السلام علیکم دوستو، رمضان کے مبارک مہینے میں آپ سب کو خوش آمدید کہتی ہوں اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ سب روزے رکھ رہے ہوں گے۔ دیکھیے سب نے رکھنا ہے کیونکہ 11 مہینے تو ہر کوئی کھاتا ہے۔ ایک مہینے آپ عبادت کر کے دیکھیے، روزے رکھ کے دیکھیے، پھر دیکھیے گا آپ کو سکون کیسے ملتا ہے۔ تو آج میں آپ کو بتاؤں گی، آج کا جو میں آپ کو ٹپ بتانے والی ہوں بہت ہی زبردست ہے، کیونکہ یہ ہر لڑکی اور لڑکوں کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ کسی کے دیکھیے گھنگریلے بال ہوتے ہیں جو کہ سیدھے اسٹریٹ نہیں ہوتے، لیکن آج میں آپ کے لیے جو نسخہ لائی ہوں اس سے آپ کے گھنگریالے بال جو ہیں سیدھا کرنے والا یہ زبردست نسخہ ہے، اس سے آپ کے گھنگریلے بال جو ہیں وہ سیدھے ہو جائیں گے۔ گھنگریلے بالوں کے لیے قدرتی اجزاء کے ذریعے اسٹریٹ اور نرم و ملائم بنانے کے لیے زبردست نسخہ ہے جو میں آپ کے لیے لائی ہوں۔ جن لڑکوں اور لڑکیوں کے بال گھنگریلے ہیں، اب ان کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اگر وہ چاہتے ہیں کہ ان کے بال جو ہیں نرم و ملائم اور سیدھے ہو جائیں، تو اس کے لیے آپ نے میرا نسخہ ٹرائی کرنا ہوگا، کیونکہ ایسا نسخہ، زبردست سا نسخہ آپ کو اور کہیں سے نہیں ملنے والا، کیونکہ اس کے استعمال سے جو آپ کے گھنگریلے بال ہیں انشاءاللہ تعالی 15 دنوں کے اندر تھوڑی محنت تو آپ کو کرنی ہوگی، تو 15 دنوں میں آپ کو جو ہے آپ کے گھنگریلے بال آپ خود محسوس کریں گی، دیکھ سکیں گی کہ وہ سیدھے ہو رہے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ نے میرا نسخہ ٹرائی کرنا ہوگا۔ اگر آپ کے دوستوں کو یہ مسئلہ ہے تو انہیں شیئر کرنا ہوگا، ویڈیو شیئر کرنی ہوگی، یہ چینل سبسکرائب کرنا ہوگا۔ تو بس میں آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لیتی، آج میں آپ کو بتاؤں گی گھنگریلے بالوں کو بالکل سیدھا کرنے کا طریقہ۔ تو اس کے لیے آپ نے دوستوں سب سے پہلے کیا کرنا ہے، اس کے لیے آپ نے دوستوں رات کو آپ نے ایسا کرنا ہے، پانی میں املی ڈال کر بالکل آپ نے اسے بھگو دینا ہے، اور پھر صبح اس پانی سے اپنے بال دھو لینے ہیں، اور اس سے بھی جو ہیں آپ کے بال گھنگریلے ٹھیک ہو جائیں گے۔ اگر آپ اس املی کے پانی میں کیلے کے چھلکے اچھی طرح سے گرینڈر کر کے، کیلے کے چھلکے آپ نے اس لیپ میں آپ نے املی کے پانی میں اگر ڈال دیں، تو اس سے جو ہے بہت ہی جلد ہفتے کے اندر آپ کے گھنگریلے بال جو ہے سیدھا ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے، بال دھونے کا یہ عمل آپ نے کم از کم ایک ہفتہ ضرور کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ناریل یا بادام کے تیل سے سر کی مالش کے بھی کرتے رہنا ہے، اس عمل سے بھی آپ کے جو گھنگریلے بال ہیں وہ اسٹریٹ ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہ کمال کا نسخہ ہے اور کہیں سے آپ کو نہیں ملنے والا، بہت ہی زبردست نسخہ ہے یہ۔ دیکھیے یہ نسخہ جو ہے ٹرائی شدہ ہے، بالکل اسے آپ ٹرائی کیجئے، آپ کے گھنگریلے بال جو ہیں وہ سیدھے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو یہ نسخہ جو ہے آپ نے ضرور بالکل آپ نے ٹرائی کرنا ہے، اور جو ہے ٹرائی کرنے کے بعد ہی آپ کو پتہ لگے گا کہ آپ کے بال واقعی میں سیدھے ہو رہے ہیں۔ تو یہ کمال کا نسخہ ہے، کیلے کے چھلکے جو ہیں اس سے آپ کے دو موہیں مگر بال ہیں اسے بھی، کیلے کے چھلکے سے دو موہیں بال بھی بالکل دو موہیں ختم ہو جائیں گے اور سیدھے ہو جائیں گے، اور گھنگریلے بال بھی بالکل سٹریٹ ہو جائیں گے۔ تو دوستوں ایسے ہی کمال کے نسخوں کے ساتھ روزانہ آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی۔ اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔